من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وأخرج مسلم رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. قابل قدر بزرگو، محترم بھائیو اور دوستو، قرآن کریم کی جو آیت میں نے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی وہ بڑی ضرورت بیان فرمائی جو دنیا اور آخرت کی تمام ضروریات سے بڑھ کر ہے، اور وہ ہے دینی ضرورت. کیونکہ دنیا اور دنیا کی ہر چیز وہ چند روزہ ہے، عارضی ہے اور بالکل فانی ہے. قل متاع الدنیا قلیل والآخرة خیر لمن اتقا. آپ یہ اعلان فرما دے کہ دنیا اور دنیا کا سارا ساز و سامان چند روزہ ہے، اور آخرت اور اس کی خوشیاں اور اس کی نعمتیں وہ ہمیشہ کے لیے. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو کچھ تمہارے پاس ہے یہ نہیں رہے گا، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے وہ ہمیشہ رہے گا. ظاہر ہے انسان کی اپنی زندگی وہ ختم ہو جاتی ہے، جو تمام خوشیوں کا اور نعمتوں کا اصل مرکز ہے، کیونکہ زندگی ہی میں تمام واقعات پیش آتے ہیں. صحت نعمت ہے تو وہ زندگی کا تابع ہے، اولاد نعمت ہے تو وہ زندگی میں ملتی ہے، مال اور دولت جب حلال طریقے سے ہو وہ نعمت ہے تو وہ بھی زندگی کا ایک عارضہ ہے، بادشاہت اور سلطنت وہ بھی زندگی کی خوشی اور نعمتوں میں سے ہیں. جب ایک انسان کی حیات موجود ہو تو یہ سب چیزیں رہیں گی. حیات جاویدہ اللہ تعالیٰ نے آخرت کی بنائی ہے. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً،
ہم ایسی زندگی اس مومن کو دیں گے جو ختم نہیں ہوگی، کیونکہ دنیا کی ہر نعمت اور ہر خوشی وہ ختم ہوتی ہے. زمانے جاہلیت میں ایک شاعر گزرا ہے، وہ جزیرۃ العرب میں اس کے اشعار بڑے مشہور تھے، اور کہتے ہیں کہ اس شاعر نے باوجود جاہلی شاعر ہونے کے ایک بیہودہ بات نہیں کہی. حالانکہ شاعر تو تب شاعر بنتا ہے جب بےہودگوئی پر اتر آتا ہے، جب اس کے سامنے قافیہ اور ردیف جوڑنے کے لیے کوئی رکاوٹ ہی نہ ہو تو تب وہ شاعر سینے سے پھر رہے گا. لیکن یہ ایسا عجیب شاعر ہے کہ اس نے زبان جاہلیت و کفر و شرک کے دور میں بھی کوئی بےودہ شعر نہیں کہا ہے، اور ہر شعر قیمتی کہا ہے. چنانچہ اس کے شعر کا ایک مصرع کبھی کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے اور فرماتے تھے کادا ان یکون اسلما. یہ تو ایسی اچھی بات کہتا ہے نا، ایسا لگتا ہے کہ اسلام لے آتا اگر اسلام کی تعلیم کا زمانہ پا لیتا. وہ شعر اس کا پورا یوں ہے، حضرت تو صرف اتنا پڑھتے تھے کہ کتنی اچھی بات اس شاعر نے کہی ہے کہ الا کل شیئن ما خل اللہ باطل. اچھی طرح یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ ہر چیز ختم ہونے والی ہے. لیکن پورے شعر یوں ہے کہ الا کل شیئن ما خل اللہ باطل وکل نعیم لا محالۃ زائل. یاد رکھو اللہ کے سوا جو کچھ ہے یہ نہیں رہے گا، اور ہر خوشی ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گی، ہر نعمت ایک دن چھن جائے گی. حق تعالی شانہ قرآن کریم میں گزشتہ اقوام کا ذکر فرماتے ہیں اور ان کی طاقت اور قوت اور دنیا کے ساتھ تعلق اور آبادکاری ذکر کرتے ہیں. تو پھر اپنے زمانے کے اسلام کے زمانے کے کافروں کے بارے میں فرماتے ہیں کہ وہ ما بلغو میں شار ما تعینا ہو. یہ تو وہ جو ہم ہلاک کر چکے ہیں ان کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچتے ہیں. اللہ اکبر، آدمی حیران رہ جاتا ہے کہ قرآن شریف جن کو ہلاک کر چکا ہے ان کو کہتا ہے کہ وہ اتنے اونچے تھے اور دنیا میں اتنی ترقی یافتہ تھے کہ وہ ما بلغو میں شار ما آتینا. یہ تو موجودہ کافر اور نہ ماننے والے، وہ جن کو ہم ملیامیٹ کر چکے ہیں ان کے دس ویس سے کو بھی نہیں پہنچے. روح المانی میں اور ابن ہائے تلمسانی نے اپنی کتاب اکلیل کے اندر اس جگہ ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں وہ جو قحط سالی آئی تھی اور لوگوں کو راشن کی بڑی تکلیف تھی، تو یمن کے قریب میں ایک چھوٹی حکومت تھی اس کو حمیر کہہ دے دے. اس کی جو بادشاہ تھی وہ ایک عورت تھی اور اس کا نام تھا تاج. اس بادشاہ نے اپنے وزیر مال کو حضرت یوسف علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جب حضرت مصر کے وزیر اعظم تھے، اور ان کو کہا کہ میرے ہاں فوج کی تعداد بہت زیادہ ہے، آپ جتنا راشن تقسیم کرتے ہیں یہ ہمیں کافی نہیں ہے، تو آپ ایسا کریں کہ چاندی سے تول کر کے ہمیں اناج دیا کریں، ایک طرف چاندی ڈالے ترازو میں اور دوسری طرف اناج ڈالے اور ہمیں دے. اندازہ لگایا جائے کہ اس ملک میں چاندی کتنی تھی. حضرت یوسف نے کہا کہ یہ میرا اصول نہیں ہے. تو حمیر نے دوسرا خط لے گا، حمیر کے بادشاہ تاج نے، کہ چلے ایک طرف سونا ڈالے اور دوسری طرف آپ گندم ڈالے اور اس کے برابر ہمیں دینا شروع کر دے.
میں پورے رعایا کے لیے سونے کے باؤ اناج خریدوں گی. تو حضرت نے فرمایا کہ نہیں, جو میں ایک فرد کو ایک اونٹ لدا ہوا ایک مہینے کے لیے دیتا ہوں وہ تو وہی رہے گا, کیونکہ ایک ملک میں دو نرخ نہیں ہوتے. یہ قاعدہ ہے فقہ کا. اسلامی اصول یہ ہے کہ نرخ ایک ہوگا, یعنی کہ کوئی شخص آئے تو اس سے میں کم لوں اور پھر دوسرا مالدار آئے تو اس کو لوٹنے لگوں, ایسا نہیں ہو. نرخ ایک ہوگا. وہ ادھر کلیوزا خود نرخ ابوزا. ہمارے یہاں پشتوں میں کہتے کہ آپ گاؤں چھوڑ سکتے ہیں مگر نرخ نہیں بدل سکتے, بھاؤ نہیں بدل سکتے. اس لیے فقہا نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ نرخ تو مقرر نہیں ہے. ایک شخص نے ایک چیز صبح خریدی اور اس کی قیمت ایک پیسہ ہے, شام کو اس کی قیمت 1000 ہو گئی, مگر قیمت بڑی ہے, بازار چڑھ گیا, اجازت ہے. وہ چیز ایک پیسے کی تھی لیکن آپ نے کسی کی لاعلمی سے فائدہ اٹھایا اور دو پیسے کی بیچی, حرام ناجائز بیچا ہے. اور اس ایک پیسے کی وجہ سے وہ جو ایک آپ کا بنتا تھا وہ بھی مردار ہو گیا. ظاہر ہے آپ جگ میں دودھ ڈالے ہوئے تھے اور اس میں آپ نے ایک چٹانگ انسانی پیشاب ڈال دیا. آپ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ بھائی دودھ تو ایک کلو تھا, آپ کہتے ہیں بس ایک قطرے سے بھی پرہیز ہے. توبہ. علماء جو حرام سے بہت بچتے ہیں اور بہت زیادہ شور کرتے ہیں کہ خدا کے لیے یہ حرام کی نوکریاں اور حرام کے پیسے چھوڑ دو, اس کی وجہ یہ کہ اس سے حلال ملیہ میٹ ہو جائے گا, حلال اور پاک نہیں رہے گا. کوئی چیز حلال نہیں رہے گی, کوئی چیز پاک نہیں رہے گی, سب برباد ہو جائے گی. تو آدمی نے زندگی جو گزارنی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول برحق تسلیم کیا ہے وہ اس لیے کہ ہم ہندو کے مذہب کو نہیں مانتے, اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو رسول اللہ تسلیم کیا ہے, قرآن کو آسمانی کتاب, تو اس لیے کہ گرو نانک اور مرزا غلام احمد دونوں کافر اور جھوٹے, ان کے طریقے ہم نہیں استعمال کریں گے. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان تب مکمل ہوا کہ یہودیت اور نصرانیت سب کو ختم کیا گیا ہے. مطلب یہ کہ اس دین کے لیے تو ہم نے ادیان کو مسترد کیا ہے, تو اس دین کے اوپر مٹی ڈال کر کے چند روزہ چیزیں, کوئی پیسہ, کوئی اناج, کوئی کارخانہ, کوئی زمین, کوئی گھر, کوئی پلاٹ, اس سے تو ہمارا نقصان ہو جائے گا, فائدہ کچھ نہیں ہوگا. آدمی جب کھانا کھاتا ہے تو اتنا سا سالن ہوتا ہے اور ایک آدھ روٹی یا چپاتی ہوتی ہے. اگر کسی برتن میں اتنا سارا گوبر ڈال کے اور اس کے اوپر کلی لگائے اور بہت بہترین قسم کے کوپرے کا برادہ چھڑ کے, لیکن جب یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ کھانے کا قابل نہیں ہے تو یہ ساری رونق بے عزتی میں تبدیل ہو جائے گی. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, کلوا من طیبات ما رزقناکم, پاک چیزیں کھایا کرو جو تو ہم نے تمہیں دی ہے, صاف ستھرا مال کھاؤ. واشکروا للہ, اللہ کا شکر کرو کہ تم حلال و حرام جانتے ہو. خدا کا شکر بجا لاؤ کہ ایسے دین سے تمہارا تعلق ہے کہ جس میں حلال اور حرام کا واضح فرق موجود ہے, جائز اور ناجائز کی سرحد مقرر کی گئی ہے, پاکی اور پلیدی میں ایسا فاصلہ رکھا گیا جیسے زمین و آسمان کا فاصلہ ہے. واشکروا للہ, ان کنتم ایاہ تعبدون, اگر تم اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو عبادت کا پہلا مرحلہ طہارت ہے, عبادت کا پہلا مرحلہ حلت ہے, حلال خوری ہے, ہر کام میں حلال ہوگا, کھاؤ گے حلال, پیو گے حلال, پہنو گے حلال, تو ظاہر بات ہے رہو گے بھی حلال, سہو گے بھی حلال, گزارو گے بھی حلال اور مرو گے بھی حلال موت. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا کہ مسلمان جب دعا کرتا ہے تو قبول ہوتی, یہ قاعدہ ہے,
دنیا کے نظام کے مطابق تو کفار کی دعائیں بھی چلتی ہیں، کیونکہ اللہ نے ان کو بھی یہ جب تک چاہا ہے رکھا ہے، مگر مومن کی ہر دعا میں دنیا بعد میں اور آخرت پہلے ہوتی ہے. مثلا کافر نے دعا کی کہ خدایا مجھے صحت دے، تو اسے صحت ملے گی لیکن وہ صحت اس کے کام نہیں آئے گی. اور مسلمان بھی دعا کرتا ہے کہ اللہ مجھے صحت و عافیت دے، تو یہ صحت و عافیت عبادت میں صرف ہوگی، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا میں صرف ہو جائے گی. اس کی دعا اور اس کی دعا میں بہت فرق ہے. جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ مومن کی دعا قبول ہوتی ہے اور اللہ مومن کی دعا کو رد نہیں کرتا، دعا قبول ہونے کے اللہ تعالیٰ کے ہاں تین طریقے ہیں. ابن قیم نے مدارک السالکین میں لکھا ہے، ایک طریقہ یہ ہے کہ جو چیز مانگی وہی دے دی، اس کو کہتے ہیں دعا الصغار، چھوٹے بچوں کی دعا. بچہ جو مانگے جب تک آپ وہ نہیں دیں گے ہیں وہ رونا شروع کر دیتا ہے. دوسری دعا وہ ہے کہ کوئی بلا آنے والی تھی، کوئی مصیبت آنے والی تھی، حادثہ ہونے والا تھا، لیکن اس دعا کی وجہ سے اس کو ٹال دیا گیا. یہ کتنا بڑا احسان اور اللہ کی مہربانی، ہمیں کیا پتا ہے کہ کل کیا ہونے والا ہے، کتنی تکالیف اور کتنی پریشانیاں پیش آ سکتی ہے. امام شافعی نے کہا ہے کتنے لوگ ہیں جو گھر سے نکل جاتے ہیں واپس ان کی لاشیں آتی ہے، اور کتنے لوگ ہیں جو خوشی کے دن سے پہلے پہلے مر جاتے ہیں اور کئی قسم کے انگاروں میں وہ جلس جاتے ہیں، کیونکہ ہم نظام مستقبل سے بالکل ناواقف ہیں. بلکہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں اور مخلوق میں یہ فرق رکھا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر حال کا پتہ ہے اور مخلوق کو کچھ پتہ نہیں. حقیقت یہ ہے کہ مخلوق جان دی رہی ہے. مخلوق میں تو سب سے بڑی مخلوق انبیاء علیہ السلام، اور نبی کے بارے میں قرآن کہتا ہے قل انما یوحا الی، آپ اعلان کرے کہ میں سب کچھ وہی سے جانتا ہوں، وہی سے جانتا ہوں. قل انما انذرکم بالوحی، جتنی باتیں میں تمہیں ڈراوے اور دمکاوے کی کرتا ہوں یہ سب وہی سے مجھے پتہ چلی. قل ان اتبعوا الا ما یوحا الی، آپ یہ اعلان بھی وضاحت کے ساتھ کریں کہ وہی کے علاوہ میں کسی چیز کو نہیں مانتا ہوں. اور ایک واقعہ ایسا پیش آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کو بتایا کہ تم لوگوں نے یہ باتیں کیوں کہی ہے، تو بیوی نے پوچھا من امبا کہاں گا، آپ کو کہاں سے پتہ چلا؟ اس سوال سے پتہ چلا ہے کہ صحابہ کا ایمان تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں ہے. تو حضرت نے بھی یہ نہیں فرمایا کہ آپ کو یہ پتہ نہیں کہ میں نبی ہوں اور نبی عالم الغیب ہوتے ہیں، بلکہ فرمایا نبأنی العلیم الخبیر، مجھے سب کچھ جاننے والے اور سب سے بڑے خبردار اللہ تعالیٰ نے اطلاع دی. تو نبی کا معنی کرتے ہیں علماء اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتانے والا، اور ایک ظالم اور مبتدی نے معنی کیا ہے ایک غیب کی خبریں بتانے والا، اپنی طرف سے غیب ڈالا ہے. اور یہ ان کے ہاں معمول ہے. کسی نے سوال کیا ہے کہ کیا اللہ کا نیک بندہ ولی ایک وقت میں کئی جگہ حاضر ہو سکتا ہے؟ تو اس نے جواب دیا ہے ہاں، اگر ولی اللہ چاہے تو ایک ہی وقت میں 10 جگہ کھانا کھانے جا سکتا ہے. اولیاء کا اور کوئی کام ہی نہیں ہے سوائے کھانا کھانے کے. آئے ہائے ہائے، اولیاء کا ذکر سنو، شیخ سعدی کیا کر رہا ہے. نیم نانی گر خورد مرد خدا،
اللہ کے کامل بندے کو جب آدھی روٹی مل جاتی ہے تو اس کو بھی آدھی کر دیتے ہیں، آدھی خود لے لی اور وہ آدھی بھی کسی اور کو دے دی. نیم نانی گر خورد مرد خدا، بزل درویشاں کو ند نیم دگر. وہ آدھی کو بھی آدھی کر کے اللہ کے نیک بندوں کو دے دیا. پادشاہی گر بگیرد ملک را، ہم چونا در فکر اقلیم دیگر. بادشاہ کو اگر ایک ملک مل گیا تو ایک اور کے فکر میں پڑ جاتے، اچھے خاصے اختیارات پاس جمت ہے، بلا وجہ کسی کی شرارت سے ایک اور حرکت کی، اب پورا زندگی معافیا مانگتا رہے گا کہ واقعی بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے. بادشاہوں کے مزاج میں حرص ہے اور لالچ ہے، اور اولیاء اللہ کے مزاج میں کفایت اور گزارا ہے. کیوں؟ اولیاء اللہ تو ولی اس لیے بنے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ دنیا اور اس کا ساز و سامان جیسے خواب ہے، تو خواب کو ایک گھنٹہ دے کے یا دو دن دے کے یا دس منٹ دے کے خواب خواب ہی ہوتا ہے، اس کی حقیقت نہیں ہوتی. تو شیخ سعدی تو یہ فرماتے ہیں کہ اولیاء اللہ کھانا بہت کم کھاتے ہیں، اور یہاں یہ کہتے ہیں کہ ایک ولی ایک وقت میں دس جگہ حاضر ہو سکتا ہے، اور وہ دعوت تو عام میں حاضر ہوگا، ضروری ہے کہ جہاں وہ قدم رکھے وہاں کھانا موجود ہو. اور وہ صحابہ کا ذکر آتا ہے کہ جب انہوں نے یہ حدیث سنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ افشو السلام، سلام عام کر دو، تو ایک صحابی نے سوچا کہ سب سے زیادہ لوگ بازار میں ہوتے ہیں، تو بازار چلے گئے، وہ ایک سرے سے شروع کر دیا، وہ ہر مسلمان کو مل جائے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم. اس کے پیچھے پیچھے کوئی کھانے کا شوقین گیا تھا کہ جب یہ بازار جا رہا ہے تو ضرور خربوزے اور آم خرید کے لائے گا. جب بازار پورا ہوا تو یہ اس کو کہتا ہے سوائے سلام کے تیرا کوئی اور کام نہیں ہے؟ تو اس نے مڑ کے کہا کہ یبن البطن، اے پیٹ کے بچے، یہ کھانے والے تو بہت لوگ ہوتے ہیں، کوئی کمال نہیں ہے، کارنامہ یہ ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آیا ہے کہ سلام کو عام کر دے، اس لیے مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ السلام علیکم کرنا ہے، اللہ کے نبی کا حکم آیا ہے. تو دعا قبول ہونے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جو ہم نے مانگا وہ دے دیا. اس لیے بعض دعائیں ایسی آئی ہے کہ اس میں باقاعدہ وضاحت آئی کہ خدایا آپ ذخیرہ بھی بناتے ہیں اور بلائے بھی ٹالتے ہیں اور سارا آنکھوں پر، لیکن یہ تو مجھے ابھی چاہیے، خدایا عطا فرما. ایسی بھی دعا جائز ہے. حق تعالیٰ سے باقاعدہ بندہ پورا معاملہ کر رہا ہے کہ مولا کریم عزت محفوظ فرما اور یہ نعمت ابھی ابھی عطا فرما، اور وہ ہو جاتا ہے. بن کے بندہ جو اسے دل سے صدا دیتا ہے، اس کا ہر کام خدا جلد بنا دیتا ہے. بن کے بندہ، بندہ بننا بہت بڑی نعمت ہے، بندہ بننا پڑے گا. بن کے بندہ جو اسے دل سے صدا دیتا ہے، اس کا ہر کام خدا جلد بنا دیتا ہے. تو ارشاد فرمایا کہ ایک قبولیت دعا کی تو یہ کہ جو آپ نے مانگی وہ مل گئی ہے، جو طلب میں نے کیا آپ نے عنایت سے دیا، تیرے قربان میرے ناز اٹھانے والے. اور دوسری دعا اس طرح قبول ہو جاتی ہے کہ کوئی تکلیف آفت مصیبت اور پریشانی آنے والی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ دعاؤں کے بدلے میں اس کو ٹال دیتا ہے. اس لیے حدیث میں ہے کہ دعا اس مصیبت کے لیے بھی کارگر ہے جو آ چکی ہے، اللہ استقامت دے دے گا، خوف ختم کر دے گا، پیروں میں قوت ڈال دے گا،
سینے میں صبر ڈال دے گا، اور جو بلائیں نازل ہونے والی ہیں ان کے لیے بھی کام آنے والی ہے، ان کو واپس کر دے گی. صحیح حدیث میں ہے کہ تکلیف، آفت، حادثہ اور بلا جب آسمان سے اترتی ہے تو ایسا منہ کھول دیتی ہے ایک آدمی کو پکڑنے کے لیے. ادھر سے بچانے والی دو چیزیں ہیں، ایک دعا اور دوسری صدقہ خیرات اللہ کے نام کی. اگر دعا مؤثر ہے اور صدقہ تکڑا ہے تو بلا کو واپس ہونے پر مجبور کر دے گی، اور اگر دعا اور صدقہ کمزور اور مضمحل ہے تو یہ پسپا ہو جائے گی اور وہ بلا نازل ہو جائے گی. بعض لوگ کہتے بھی ہیں کہ ہم نے تو یہ کیا اور ہم نے تو وہ کیا اور یہ کیا ہوا، اور ہم نے تو ایسا کیا اور ویسا کیا. اس اصول کو سمجھنا چاہیے کہ کبھی کبھی ہماری دعائیں بلکہ اکثر اور ہمارے صدقے وہ کارگر نہیں ہوتے. ظاہر بات ہے ایک شخص کو اللہ تعالیٰ نے توفیق 1000 روپے کی دی ہے اور وہ 10 روپے صدقہ کرتا ہے، آپ خود اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے اور خود اپنے حساب کر لے کہ اگر ایسی صورت میں آپ اپنے گھر کا کوئی کام کر لے تو وہ کیا کام ہوگا. گھر میں چاہیے 1000 کا خرچہ اور آپ نے 10 روپے خرچ کر کے بیٹھ گئے بس، اور نہیں کر سکتا تو سارا نظام درہم برہم ہوگا. تو صدقے اور خیرات کے ذریعے وہ بلائیں ٹلتی ہیں جن پر دعا اور صدقہ غالب آ جاتی ہے. حدیث شریف میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب لوگ صدقہ اور خیرات لے آتے تو آپ باقاعدہ دعا دے دیتے. اور یہ مسئلہ ہے کہ جب کوئی شخص نیک کام کر لے تو آپ اسے دعاؤں میں یاد رکھے تاکہ صدقہ جمع دعا مل کر کے بلاؤں کو اور مصیبتوں کو ٹال لے. اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو دکھا بھی دیتا ہے. ہمارے اس محلے میں ایک دوست ہے، نمازی ہے، بڑا نیک، بہت قدیم زمانے کا ہمارا جاننے والا ہے. تو اس نے ایک دن مجھے کہا کہ طالب علموں کے لیے ایک گائے کٹوا دے. وہ میں نے ناظم کو کہا اور انہوں نے کٹا دی. تو انہوں نے مجھے دکان سے ٹیلی فون کیا کہ گائے کٹ گئی ہے. میں نے کہا کٹ گئی ہوگی، میں تو کہہ چکا انہوں. کہا نہیں کٹ گئی ہے. میں نے کہا کیسے پتا چلا؟ کہا ابھی میں نے خواب دیکھا کہ میں ماں بال بچوں کے گاڑی میں جا رہا تھا اور وہ گاڑی زمین میں دھنس گئی اور بالکل سڑک ہمارے اوپر برابر ہو گئی اور کوئی صورت نہیں ہے باہر آنے کی. اتنے میں دیکھا کہ وہ گاڑی باہر آئی اور خشکی میں کھڑی ہے بالکل روڈ پہ. تو میں نے اپنی گھر والی سے دریافت کیا کہ ہم کیسے باہر آئے. کہا ایک گائے آئی بڑے بڑے سینگوں والی اور اس نے اس گاڑی کو دھکے دیے یہاں تک کہ باہر نکال لائے. اللہ تعالیٰ نے وہ صدقہ ان کے لیے متشکل کر دیا تھا. کبھی کبھی اللہ اپنے بعض بندوں کی تسلی دل کے لیے ان کو دکھا دیتا ہے. اس لیے قرآن کریم کے ایک مقام پر ہے لن تنالوا البر، تم کامل نیکی نہیں حاصل کر سکو گے، حتی تنفقوا مما تحبون، یہاں تک کہ پسندیدہ چیز خرچ کرو. خوب زور پڑنا چاہیے، یہ نہیں کہ سارے پیسے گھر میں جمع کرتے رہو بڑے مالدار بنتے جاؤ. جتنے بڑے مالدار بنیں گے اتنے غمگین ہوتے جائیں گے، اور مال جتنا بڑھے گا فکریں اور دشمنیاں بڑھے گی. اس کو صحیح جگہ صحیح ذات کے نام پہ خرچ کر لو تاکہ ہمیشہ کا خزانہ محفوظ ہو جائے. دعا قبول ہونے کا تیسرا طریقہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں کہ دعا بہت بڑھیا ہوتی ہے، بڑی قیمتی اور بیش بہا ہوتی ہے، تو اللہ رب العالمین اس کو آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیتا ہے. کتنا بڑا احسان ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ کے حضور یہ تہہ دس بندہ کھڑا ہوگا تو ان کی دعاؤں کا کارخانہ کھول دیا جائے گا، اور اتنی دعائیں ہوگی کہ بہت سارے مجرم اور گناہگاروں کے لیے اس کو کہا جائے گا کہ آپ کی دعائیں بہت زیادہ ہیں، اگر آپ ان لوگوں کے لیے کہے تو ہم معاف کر دیتے ہیں کیونکہ آپ کی دعائیں بہت زیادہ ہیں. یا رب لک الشکر والحمد. معمولی بات نہیں ہے اس فانی اور عارضی زندگی کو اللہ تعالی کی رضا اور خوشنودی کے لیے صرف کرنے کے طریقے ہوتے ہیں.
ویسے تو ہر شخص چاہتا ہے کون سا مسلمان ہوگا جو یہ کہے کہ میری زندگی برباد گزرے اور بیقی، ایسا کوئی بھی نہیں چاہتا، لیکن افسوس کے طریقے وہ اختیار کرتے ہیں جن سے فائدہ کم ہے. شریعت کا یہ کمال ہے کہ ہر طریق جو آپ کو بتایا ہے اور اس پر ہم عمل کریں گے تو ہمارا فائدہ بہت زیادہ ہوگا، بہت زیادہ ہوگا. میں نے آج صبح فجر کے بعد نمازیوں سے یہ بات کہی کہ دیکھو اس زمانے میں اگر کوئی شخص حج اور عمرہ کرنے جائے تو ایک تو ایک سال انتظار کرنا پڑے گا. حج تو مخصوص مہینے اور دنوں میں ہوتا ہے، ہر مہینے میں تو نہیں ہو سکتا. پھر کتنے مراحل تکلیف سے گزرنا پڑے گا. سچ مچ اور راحت و عافیت کا حج اور عمرہ اگر کوئی شخص کرے تو لاکھوں روپے خرچ ہوتے ہیں، ایک لاکھ سے زیادہ تو خالی داخلہ ہوتا ہے. تو لاکھوں کے کمانے میں بھی کچھ دیر لگتی ہے، کچھ پسینے ٹپکتے ہیں، کچھ سوچ بچار میں انسان پڑتا ہے، اور اس کے خرچ کرنے میں بھی اسی طرح تھوڑا سا جھٹکا لگتا ہے، اس لیے اللہ راضی ہوتا ہے اور پھر اس کے کروڑوں اربوں کرب عطا فرماتے ہیں. تو میں نے کہا دیکھو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد حدیث میں ہے کہ ایک مومن ذکر میں مشغول رہے یہاں تک کہ سورج نکلے، اور وہ اٹھ کے دو رکعت اشراق کی پڑھتا ہے، فلہو کا حج و عمرہ، ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب اس کو ملے. تو میں نے کہا یہ تو بہت آسان ثواب ہے، فجر ہم پر فرض ہے، روز ہم کو پڑھنی ہے، تو فجر پڑھنے کے بعد اشراق پڑھنا چاہیے. آپ اس 20 منٹ یا آدھے گھنٹے میں گھر جا کر یا اور کسی کام میں لگ کر یا سو کر کون سا کارنامہ انجام دیتے ہیں اور کیا کما لیتے ہیں؟ اگر آپ دو رکعت اشراق کی پڑھ کر اور آپ کا دل مطمئن ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور وحی کے ارشاد کے مطابق میرا ایک حج اور عمرے کا ثواب اللہ کے ہاں پکا ہو چکا ہے، اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو الصادق المصدوق کہتے ہیں، سچا جس کی ہر بات سچی کر کے دکھائی جائے گی، اللہ کا یہ اعلان اور وعدہ ہے. میں یہ مثال دیتا ہوں کہ شریعت نے کمال یہ کیا کہ معمولی معمولی باتوں پر طریقہ سمجھا کر کے بہت بڑا مقام اور اجر عطا فرمایا. دیکھیں خربوزہ کاٹنے کے لیے ایک چاقو کی ضرورت ہے، بندوق اور کلاشنکوف یہ کام نہیں کر سکتا، اور تالا کھولنے کے لیے ایک چابی ہوتی ہے، متعین چابی، اگر وہ چابی نہیں ہے 200 چابیاں اور آئی وہ تالا نہیں کھولے گی. ہر موقع اور ہر محل کے لیے شریعت مقدسہ نے اعمال مقرر فرمائے ہیں، اس لیے مسلمان پابند ہیں کہ وہ شریعت کے مطابق اعمال کر لے اور ان پر اللہ تعالیٰ اجر عطا فرما دے، بدعت سے پرہیز کر لے. بدعت کی شکل بظاہر بہت اچھی ہوتی ہے، او میلاد ہو رہا ہے جی، او تماشے بنے ہوئے ہیں، او جلسہ اور جلوس، اور بڑے بڑے راہب جو ہے وہ اس کے آگے پیچھے ہو رہے ہیں، بڑے نام کے ہیں، یہ کام کے بڑے نہیں ہیں، ان کو دین کا پتہ ہی نہیں ہے، بدعتی کو دین آتا ہی نہیں ہے. بدعتی کی مثال اس شخص کی ہے جو بہت خوبصورت نظر آتا ہو لیکن جب آپ نے تحقیق کی تو ان کی آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، اندھا ہے، اس کے کانوں میں شنوائی نہیں ہے، بہرا ہے، اس کی زبان گنگ ہے، بول نہیں سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی شریعت کے سامنے مبتدی اس قسم کا بیکار ہے. حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بدعتی کا آخر کار ایمان سلب ہو جاتا ہے، بوقت جانکنی اور زنکدن کے وہ دنیا سے بےمان گزرتا ہے، اور اس کی وجہ لکھی ہے کیونکہ اس نے جتنے اعمال کیے تھے اس کا سہارا تھا کہ میں نے عرس منائی، میں نے 11ویں کی، میں کونڈے کرتا تھا، میں جمعراتوں کی پابندی، میں 10واں 20واں چیلم 40واں، میں میلاد شریف بڑے دھوم دھام سے کرتا تھا، میلاد شریف. ظاہر ہے اس کے لیے اس نے زندگی گزاری ہے، بڑے دھوپ برداشت کیے ہیں، بڑے لمبے لمبے جلوسوں میں چلا ہے، اور بڑے بڑے پنڈتوں کو راضی کرنے کی کوششیں کی ہے.
لیکن یہ وہ اعمال ہے جو سنت کے خلاف ہے، تو سنت کے خلاف عمل پر اجر نہیں مل رہا ہے. اب جب اس کی روح نکل رہی ہے اس کو نظر آیا، کیا نظر آیا؟ کہ جو کام میں نے کیے ہیں ان کا اجر نہیں. محالست سادی کے رائے صفا توا رفت جز پہ در مصطفیٰ. شیخ سعدی کہتے ہیں محال ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے علاوہ کسی اور راستے پر آپ چلے اور آپ منزل مقصود کو پہنچے، نہیں ہو سکتا ہے. محالست سادی کے رائے صفا توا رفت جز پہ در مصطفیٰ. یہ کہتے ہیں ہم عاشقان نبوت ہیں، ہم نبی کے پیارے ہیں، پیارے اور سنت سے بیزار ہیں. واہ بھائی واہ، یہ تو عجیب کمکل پن ہے. ان کی مثال وہ اس کمکل بوڑھیا کی ہے جس کے گھر میں کسی کا قیمتی شاہین اڑ کر گیا تھا، بہترین باز پالا ہوا. وہ بوڑھیا نے دیکھا کہ وہ باز کے بڑے بڑے پنجے ہیں، تو اس نے کہا یہ تو بیٹھ نہیں سکتا ہے، تو کھینچی لے کے اس کو کاٹ دیا. پھر خیال کیا کہ وہ اس کا چونچ تو زبان سے بھی باہر آیا ہوا ہے، کیونکہ باز کا بڑا چونچ ہوتا ہے، وہ تو اس کا ہتھیار ہے. کھینچی لے کر کے اس کا چونچ بھی کاٹ دیا. اب باز سے چیل بنا دیا. جیسے قیمتی باز اس بیوقوف بوڑھیا نے اپاہج کر دیا اور معذور بنایا، اس طرح بدعتی نے سنت کے مقابلے میں بدعت کو رواج دے کر کے اپنے آپ کو سب کچھ اپنا کٹوایا اور بالکل بے نام و نشان ہوگا اللہ کے حضور. جو اعمال اس نے کیے ہیں ان اعمال پر اجر کا وعدہ نہیں ہے، سزا دینے کا حکم ہے. اور جو اعمال سنت کے ہیں وہ اس کو اچھے نہیں لگتے. آپ نے کبھی یہ غور فرمایا؟ ہمارے ہاں جو ہمیشہ جمعہ پڑھتے ہیں ان کو ذرا سوچنا چاہیے. صرف اتنی بات نہیں ہے کہ یہ بدعت کرتے ہیں، بلکہ بدعت کی وجہ سے سنت سے نفرت کر دیں. اب دو لمحوں میں سمجھ لیں گے. سنت کے مطابق جو درود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ درود ابراہیمی ہے، نماز کے آخر میں ہے، بیٹھ کر ہے، آہستہ ہے، ہر ایک اپنا اپنا پڑھتا ہے. اب وہ مسئلہ حل ہے یا نہیں؟ آپ ذرا ان کو کہیں کہ درود ابراہیمی پڑھو اور یہ سلام علیکہ یا نبی اور آ گیا تاج والا، اب مصطفیٰ جان رحمت تلا کو سلام، احمد رضا کے گیت گاتے چھوڑ دے. وہ آپ کو کہیں گے آپ وابی اور آپ کا دماغ. آپ کا جرم کیا ہے کہ آپ نے وہ درود بتایا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا. تو میں صاف کہتا ہوں کہ ہر بدعتی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے نفرت ہے. اور حضرت فرماتے کہ میری سنت سے نفرت مجھ سے نفرت ہے. اور ایک حدیث میں کہ میری سنت کو قصدن چھوڑنا مجھے چھرے سے ذبح کرنے کے برابر ہے. معمولی مجرم نہیں ہے جو آپ کے سامنے رنگ برنگ کی پگڑیاں باندھ کے گھومتے پھرتے ہیں، معمولی جرائم نہیں کرتے وہ. انہوں نے براہ راست محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے. معاذ اللہ، حضرت تو آسمان و زمین کے سچوں کے سردار ہے. ایسا کرنے والے دونوں جہانوں میں جھوٹے ہو کر کے نکلیں گے. تو امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بدعتی نے جو اعمال کیے تھے جن پر ان کو ناز تھا، میلاد شریف کا مہینہ ہے، کب سے بنا ہے یہ مہینہ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کتنی مرتبہ جلسے کرتے تھے؟ اور ابوبکر، عمر، عثمان و علی اور حسنین اور امام ابو حنیفہ اور بخاری نے کون کون سے باب لکھے کہ ربیع الاول کے پہلی تاریخ اور 9 اور 12 کو کیسے منائیں گے؟ ذرا یہ دکھایا تو صحیح، اپنی طرف سے بنایا ہے. تو پتہ چلا کہ اس ماہ محترم میں میلاد کے نام پر کوئی جلسہ و جلوس اور محفل جائز نہیں ہے. یہ سنت عمل ہے، یہ سنت ہے. حضرت نے نہیں فرمایا نہ کیا، صحابہ نے نہ کیا ہے نہ فرمایا. تو آپ ان کو ذرا سامنے کر دیں، وہ آپ کو کیا جواب دیں گے؟
اس کو غلط کہتے ہیں یا نہیں، تو سنت سے نفرت کا اور کیا مطلب ہوتا ہے؟ اللہ، دیکھیں جو عمل دین کا ہو اور ہم دین کے ترازو میں اس کو تولیں گے تو وہ دین کا عمل نکلے گا. مثلا ہم امام ابو حنیفہ کے پیروکار ہیں، ان کے ماننے والے. اگر کوئی مسلمان آپ کو ملا اور اس نے آپ کو کہا کہ میں امام ابو حنیفہ کے بجائے امام شافعی کا پیروکار ہوں، تو آپ اسے غلط کہتے ہیں؟ نہیں، امام شافعی بھی حق امام ہے، کیونکہ ہمارا یہ امام ابو حنیفہ کو ماننا یہ دین کا عمل ہے، دین کے ترازو میں اس کا نتیجہ بہترین ہے. اگر کسی نے کہا کہ میں امام مالک اور امام احمد کی فقہ مانتا ہوں، تو آپ کہتے ہیں کہ ہاں چاروں فقہ پر حق ہے. ان پر کون سا عذاب نازل ہوا ہے کہ اپنے بنائے ہوئے اعمال ساری امت پر مسلط کر رہے؟ یہ ہوتے کون ہیں؟ جہنم جانے والے. غزالی کہتے ہیں کہ عین روح نکلتے وقت بدعتی کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. کیوں؟ جن کاموں کو اس نے ثواب اور دین سمجھ کر کیا تھا وہ بدعت کہتے ہیں. اندھیرا ہو گیا، سارا پورا پٹا اندھیرا ہو گیا، اندھیرا. تو فیظن کل الاسلام ہاکذا، وہ سمجھتا ہے کہ سارے اسلام جھوٹا ہے. حالانکہ سارا اسلام جھوٹا نہیں، اسلام اللہ کا دین و مذہب ہے، برحق ہے. جو بدعت تم نے کی تھی یہ جھوٹی تھی، تو وہ تو سارا دلدل میں پھنسا تھا، ایک جگہ سے لے کے دوسری جگہ تک آ کر سارے کام بدعت کے، شادی کی بدعت ہے، منگنی کی بدعت ہے، میت کی بدعت ہے، قبر جانے کی بدعت ہے، ہر مہینے کی علیحدہ علیحدہ بدعت ہے. محرم کا مہینہ روافض کو دے دیا اور سفر کا مہینہ بلاؤں کو دے دیا کہ بہت بڑی بلائیں نازل ہوتی ہے، ذرا ڈر کے بیٹھو. اور ربیع الاول میلادوں کو دے دیا اور ربیع الثانی پیرانی پیر اس کی گیارہویں کو دے دیا. تلک اذن قسمت دیزا، کیا ناکارہ اور نالائق لوگوں کی تقسیم ہے، اپنی طرف سے مہینے بانٹ رہے. اور اس کے بعد پھر رجب آئے گا تو جشن معراج شروع ہو جائے گا، اور شعبان آئے گا تو پھر شب برات شریف کا حلوہ اور شب برات، اور رمضان میں تو پھر مزے ہیں ان کے. تو فیظنون ان کل الاسلام ہکذا، یہ خیال کرتے کہ سارا اسلام ہی ایسا ہوگا، اور ان کے اسلام ایسا نہیں ہے. اسلام تو اللہ کی کتاب اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نام ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ مسلمانوں کے دوست ہے، خیر خواہ ہے، ان کے مددگار ہے. تو دوست کیا کرتا ہے؟ یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ اس ایمان کی دوستی کی وجہ سے مسلمانوں کو کفر شرک اور بدعت کے اندھیروں سے نکال کر توحید ایمان اور سنت کی روشنی کی طرف لا رہا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ مسلمانوں کے دوست ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ دوست ہے تو مسلمان بھی اس کے دوست ہوئے. امام ابو حنیفہ سے شرع عقیدہ تحاویہ میں منقول ہے، المومنون کلہم اولیاء الرحمن، سارے مسلمان اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں سوائے بدعتی اور مشرک کے. کیونکہ بدعتی کو حدیث میں آپ نے اپنا دشمن کہا ہے، اور وہ چھ آدمی جن پر ہر وقت حرم میں بھی لعنت ہوتی ہے اور حرم شریف کے باہر بھی. میں حیران تھا کہ خدایا حرم شریف کا نام کیوں آیا ہے، تو کتاب میں دیکھا کہ حرم شریف میں ہر شخص کو امن ملتا ہے. من دخلہ کان آمنا، بڑا مجرم، بڑا قاتل، بڑا گناہگار جب وہاں چلا گیا اس کو کوئی کچھ نہیں کہے گا، حرم شریف ہے. لیکن بدعتی اتنا مجرم ہے کہ اس پر وہاں بھی لعنت برس رہی ہے، اس کے لیے حرم بھی حرم نہیں ہے. اور ہمارے زمانے کے بدعتی تو حرم میں نماز نہیں پڑھتے،
اللہ ان سے اتنا ناراض ہے کہ ان کو وہاں کے امام کعبہ اور مدینہ کی اقتداء میں نماز بھی نصیب نہیں ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے وہاں کے تقدس کو اور مسلمانوں کی نمازوں کو ان کی نجاست اور پلیدی سے بچایا ہے. سیدھی بات یہ ہے. ظاہر بات ہے کہ جب ان کے عقیدے میں فتور ہے اور عمل میں گمراہی ہے تو ان کے ساتھ رہنے سے بھی نقصان ہوگا. فتاوی بزازیہ میں ہے کہ بدعتی کے صف میں کھڑے ہونے سے صف گندی ہو جاتی ہے, جیسے کتے یا خنزیر کے صف میں آ جانے سے صف برباد ہو جاتی ہے. ہمارے ہاں جب میں نے باہر یہ لیبل سا لگایا تو ایک بزرگ بڑا مخلص ہے ہمارے اس محلے کا ہے, ہمارا بہت شروع کا محسن ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی عمر کا سایہ سلامت رکھے, وہ میرے پاس آئے اور مجھے کہا یہ وائر کیا لگوا دیا. تو میں نے ایک جواب مختصر دے دیا کہ مسلک بالکل واضح ہونا چاہیے, مسلک چوری چپکے کا نہیں چلے گا. تو کہنے لگے آپ دین بیان کرتے ہیں لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے, کم از کم وہ آ جاتے, اب آپ نے باہر لیے لگا دیا تو وہ نہیں آئیں گے. تو میں نے کہا کہ وہ آئے اور ان کو فائدہ پہنچے یہ یقینی بات نہیں ہے, احتمال ہے, لیکن آپ جو آئے ہیں آپ کی نماز کا محفوظ رہنا یہ ہم پر فرض ہے. اور فقہا لکھتے ہیں کہ بدعتی کا صف میں آنے سے صف برباد ہوتی ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ فقہ کہتی ہے کہ وہ نہ آئے اور آپ کہتے ہیں کہ وہ آئے, تو میں آپ کی مانوں یا فقہ کی مانوں؟ تو کہنے لگے فقہ کی مانیں گے, ہم سب فقہ کی مانیں گے. جو لوگ کہتے ہیں کہ خیر ہے کوئی فرق نہیں پڑ رہا, وہ دشمنی کی وجہ سے نہیں کہتے ہیں, انہیں یا سنت کی قدر و قیمت کا پتہ نہیں یا بدعت کی رسالت کا اندازہ نہیں ہے, اس لیے کہتے ہیں. دودھ میں آپ کے سامنے کسی نے پیشاب کے قطرے ڈالے اور ایک شخص کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں دودھ پی سکتے, تو آپ اس کی بات کہاں مانتے ہیں؟ وہ 10 دلائل آکسفورڈ اور کیمبرج کے لکھ کے لائے تو آپ کہیں گے ان دلائل پر بھی لا رہا تھا. میں دیکھ چکا ہوں کہ دودھ میں موت ملا ہوا ہے, کیسے پیوں گا؟ دودھ سے زیادہ تقدس سنت اور نماز اور مسجد کا ہے, اور موت سے زیادہ گندی چیز بدعت ہے. ترمذی شریف جلد اول صفحہ 50, عبداللہ ابن عمر کو دیکھا گیا شاگردوں سمیت ایک مسجد میں داخل ہوئے, وہاں اذان ہو چکی تھی اور اذان کے بعد دوبارہ اذان ہو رہی تھی, جس کو تصویب کہتے ہیں. ایک اذان ہوتی ہے بار بار تو نہیں ہوتی. ابن عمر نے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا لوگ دیر کرتے ہیں ہم دوسری اذان دیتے. عبداللہ ابن عمر نے شاگردوں کو کہا اس مسجد میں نماز مت پڑھو, یہ بدعتی کی مسجد ہے. ترمذی شریف جلد اول صفحہ 50, میں دکھاتا ہوں باللفظ دکھاتا ہوں. آپ اندازہ لگائے, عبداللہ ابن عمر حضرت عمر کا بیٹا ہے, وہ غیرتی جرنیل اسلام کا بیٹا ہے, ان کو پتہ ہے کہ بدعت کتنی خبیث چیز ہے. فرمایا اخرجو, نکلو میں مسجد حاضر مبتدی, اس بدعتی کی مسجد میں بھی نماز مت پڑھو. آج لوگ کہتے ہیں بدعتی کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے, شرم تم کو نہیں آتی؟ یہ ٹیڑے فتوے دیتے ہیں ٹیڑے منہ سے. پیغمبر کے صحابہ کو دیکھو, میں کہتا ہوں جو حوالے میں دیتا ہوں ماں کا بیٹا دے تو میں مان لوں نا. ترمذی سے آئے سے تک کہ تیسرے نمبر کی کتاب ہے, درس میں فرش کے درجے میں ہے اس شخص کے لیے جو عالم بنتا ہو. اس کے 50 صفحے پر عبداللہ ابن عمر نے اس مسجد میں نماز پڑھنے سے معذرت کی ہے جہاں بدعتیوں کا یلغار ہے. یہ نام لیتے ہم دین کا کام کرتے ہیں اور ہم نبی کی سنتیں زندہ کرتے ہیں اور شرم نہیں آتی, نماز کافر اور بدعتی کے پیچھے پڑتے ہیں. سب کچھ تمہارا قیامت کے دن ہوگا, لیکن دو چیزیں خطرے میں ہوگی, ایک ایمان اور دوسری نماز. میں دیکھتا ہوں کہ نجات کیسے ہوگی. اور یہ فتویٰ جس نے پہلے دن دیا ہے قیامت کے دن وہ جہنم کے بیچ میں ہوگا. الامام الزامن, دین کا ایسا شخص قابل ضمانت ہے, مجرم ہے, وہ غلط فتویٰ دیتا ہے.
کسی بھی دشمن خدا اور رسول کی اقتداء میں نماز نہیں ہوتی. نماز کے لیے جس قدر وضو کی ضرورت ہے، بے وضو ہمارا بھائی اور بیٹا ہو تبھی نماز نہیں ہوگی. اس سے زیادہ ضرورت عقیدے کی صحت اور بدعت سے بچت کی ہے. اگر کسی کے عقیدے میں شرک اور اعمال میں بدعت ہے، یہ شخص مسلمان نہیں مرے گا. امام غزالی فرماتے ہیں آخر کار عند الموت مبتدی کافر مرتا ہے، کیونکہ جو بدعت اس نے کی ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، غلط تھی، بدعت تھی، اور جو کام دین کا تھا وہ کرتا نہیں تھا، بلکہ اس سے وہ نفرت کرتا تھا. خدا تعالی کا شکر و احسان بجا لائے جن لوگوں کو اللہ نے عقید توحید اور سنت کا اتباع نصیب فرمایا ہے. نسل و نسب، گھر اور دیوار، بازار اور منڈی، رزق اور مال، سب کچھ حلال ہو گئے انشاءاللہ تعالی. عقید سلامت، اعمال میں سنت موجود ہے. آدمی کو ترس آتا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو لائن سے کھڑا کیا ہے، ہری پگڑیاں بندوائی ہے، میلاد شریف ہے، آج میلاد شریف ہے، کس کی کیا ہے یہ، کون سا عمل ہے یہ؟ شریف شریف، وہ شریفوں کا خاندان تو ملک میں رہنے کا قابل نہیں رہا. یہ شریف شریف کیوں لگاتے ہیں؟ ان کو پتہ ہے کہ یہ عمل بے بنیاد ہے. بے بنیاد عمل کو ممتاز کرنے کے لیے جال سازی سے اپنی طرف سے کچھ پیندے لگا لیتے ہیں. بہرحال یہ دنیا اور دنیا کا سارا ساز و سامان عارضی ہے. جو چیز باقی ہے، والباقیات الصالحات عند ربک، وہ اعمال جو اللہ تعالی کے ہاں رہیں گے وہ ایمان کے عمل ہوں گے. سنت کے مطابق جو عمل ہوگا وہ اللہ تعالی کے ہاں کارگر ہوگا انشاءاللہ. اس سے ایک مسئلہ اور معلوم ہوا ہے، وہ یہ کہ دین کے بیان کی جتنی ضرورت ہے اتنا دین بیان نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، علماء کرام اپنے بساط کے مطابق مصروف ہے، لیکن لوگوں کو ضرورت زیادہ ہے. اس لیے ہر شہر میں، ہر علاقے میں مختلف بدعات ہیں. دین بیان دو طریقے سے ہوتا ہے، یا تو حکومت میں ایمان و اسلام ہو اور ان کے سطح پر بنیادی آرڈیننس پاس ہو جائے، تو حکومت تو بدعتیوں کے آگے آگے ناچتی ہے، کیونکہ وہ محرم میں ابھی ناچ چکی ہے، اگر اس مہینے میں نہ ناچے تو ناچ نہ بھول جائے گی، ناچ نہ بھول جائے گی. وہ ٹیلی ویژن اور ریڈیو اور نشریات کی جو قبیح آوازیں آتی ہیں اس پہ تمام بدعتی جہنم کے مجسم ہیں، ان کے بیانات نشر ہوتے ہیں جو مسلمانوں کے عقائد و اعمال کا مذاق اڑا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کسی مرد مومن کو لے آئے جس میں ایمان کی غیرت اور سنت کی قدر ہو، اور وہ ترخم سے کراچی منوڑے تک اسلام کو پوری عظمت کے ساتھ نافذ فرمائے. اگر اسے بھی خدا غیرت دے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن بظاہر مشکل ہے. وہی دخدے پلوئے کرم بکی گی او پاک الگرانہ دے زمان جانان مینا، اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں، لیکن عام طور پر دیکھنے میں آیا ہے کہ ان سے اس قسم کی توقعات میں دشواری پیش آتی ہے. تاہم اللہ کی رحمت و عنایت سے امید رکھنا چاہیے. فضل اللہ اعم و کرمہ اتم، تو ایک مسئلہ تو آج یہ ہے کہ مسلمانوں کو جتنی ضرورت ہے دین بیان کرنے کی اس میں کچھ کمی ہے. دیکھیں آپ ایک ہفتہ انتظار کرتے ہیں تو پھر ہمارے یہاں آتے کچھ آدھا گھنٹہ گھنٹہ اس عاجز اور فقیر کے متفرقات اور شطحیات سن لیتے. سوال یہ ہے کہ اس پورے ہفتے میں آپ کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ اور مسلمانوں کو بھی سنانا چاہیے؟
دوسری طرف دیکھیں عرس کے بہانے، میلاد کے بہانے، گیارہویں شریف کے بہانے، کنڈوں کے بہانے، ہر مختلف دسویں کے بہانے، بیسویں عرس اور چیلم کے بہانے، بدعت کا سیلاب عام ہو رہا ہے. چاہیے تو یہ کہ ہر مسلمان کے گھر میں ہفتے میں نہیں تو پندرہ دن میں نہیں تو مہینے میں ایک دفعہ بیان ہو توحید و سنت کا، ایک دن باقاعدہ بیان ہو. یاد رکھنا 1000 قرآن خوانی ایک طرف اور ایک آیت کو سمجھانا دوسری طرف. حضرت تو اس کے لیے آئے تھے، انما بعثت معلما، مجھے تو قرآن شریف سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحابہ کرام کا تو یہ عمل تھا کہ اگر ان کے گھر میں نماز کی جگہ متعین ہوتی تھی کہ یہ نیا مکان بنا ہے اور یہاں میں نماز پڑھوں گا، تو حضرت کو کہتے کہ آپ ابوبکر، عمر و عثمان کو لے آئے اور ہمارے یہاں 2 رکعت پڑھ لے تاکہ ہم پھر ہمیشہ وہاں نمازیں پڑھیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کے بیان کی کمی ہے، سخت کمی ہے. اور بیان میں اضافہ کرنا پڑے گا. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک شخص جب گھر پر پروگرام کرے تو دعوت بھی کرے. دعوتوں والے ہم نہیں ہیں، ہماری خوشی اس میں ہے کہ بیان سن کے دعا کرے اور ہمیں ہمارا راستہ کھلے چھوڑے کہ ہم واپس خیریت سے آ جائیں. لیکن اگر کسی نے اس بہانے ان لوگوں کا اکرام و اعزاز کیا تو کیا اس کا گھر اور کارخانہ مغلوں نے لوٹا ہے؟ کیا حرج ہوگا اس میں؟ اکل اطعامکم الابرار، آپ کے کھانے اچھے لوگ کھایا کریں. تو علماء اس حدیث کے ذیل میں لکھتے ہیں کہ جن کا کھانا اچھے نہ کھائے پھر گندے کھاتے ہیں، گندے لوگ کھاتے ہیں. نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. اور گھر میں جب اچھے لوگ داخل ہوں گے تو گھر خیر و برکت کا ہو جائے گا. اور پھر جب وہاں آیا تو احادیث کا بیان ہوگا، توحید و سنت کا بیان ہوگا، شرک اور بدعت کی مذمت کا بیان ہوگا، تو اس گھر سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی درسگاہ بن جائے گا. حضرت کی ایک درسگاہ بن جائے گی. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّا، اللہ نے پیغمبر کی بیویوں کو قرآن میں کہا ہے گھروں میں رہو. تو آگے ارشاد فرمایا وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. تمہارے گھروں میں دین، قرآن و سنت کے درس ہونا بہت ضروری ہے. سبحان اللہ. اوہ افسوس، تم کو میر سے صحبت نہیں رہی. ہر توحید و سنت کا عالم ہدایت کا مینار ہے، سورج اور چاند ہے. میں نے سب جگہ جانے کا ٹھیکہ نہیں لیا ہے، میرے پاس سال میں بھی ایک دن نہیں ہے. اچھی طرح معذرت سن لو، پہلے سے ایڈوانس طریقہ آپ سمجھاتا ہوں. توحید و سنت کے جتنے علماء جہاں کہیں ہے ان سے کبھی کبھی گزارش کرے کہ ہمارے گھر آئے، ہمارے اور ہمارے اہل خانہ کو ایک آیت کا، ایک حدیث کا درس دے. اور یہ ضرور انہیں سمجھائے کہ ہمارے ہاں توحید و سنت کا مسئلہ بیان کرے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ہو تو حق پرست لیکن وہاں لیلا مجنون کا داستان شروع کر لے. بعض لوگ بیان کرتے ہیں اور انہیں پتہ نہیں ہے کہ کیا بیان کر رہا ہوں. انہیں کہیں کہ سب مسائل سر آنکھوں پہ ہم سنتے رہیں گے، لیکن پہلا مسئلہ جو نبی نبی بن کر کے باہر آتے تھے اور قوم کے سامنے بیان کر دیتے، اعبدوا اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا، ایک اللہ کی عبادت کرو، شرک بالکل مت کرو، اس کی وضاحت کریں. یہ سخت ضرورت ہے.
توحید اور سنت لازم ملزوم ہے. جب اللہ کی توحید بیان ہوگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ببانگ دول بیان ہو جائے گی، کیونکہ توحید بیان کرنے والے سب سے بڑے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور توحید بیان کرنے کا جو سلیقہ اور ڈھنگ ہے، حقیقت میں وہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سلیقہ اور طریقہ سنت ہے. اور جب سنت کا بیان ہوگا کہ حضرت کی زندگی کیسے گزری، حضرت نماز کیسے پڑھاتے تھے، حضرت لوگوں سے کیسے ملتے تھے، تو توحید کا مسئلہ شروع ہو جائے گا. حضرت تو سب سے پہلے یہی بیان فرماتے تھے. اللہ، حضرت جب طائف تشریف لے گئے، وہاں ایک غلام سے ملاقات ہوئی، تو جب اس نے اپنا تعارف کیا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ تو اس قبیلے کے باشندے ہیں جس قبیلے کے میرے روحانی بھائی حضرت یونس علیہ السلام تھے، نینوا کے. تو اس شخص نے کہا کہ آپ یونس علیہ السلام کو کیسے جانتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا وہ اور میں اور تمام انبیاء اللہ نے ایک مسئلے کی وضاحت کے لیے بھیجا ہے، اور وہ اللہ کی توحید. یہ جو اتنی تکلیف ہے حضرت کو پیش آئی، یہ مسئلہ توحید کی وجہ سے، کیونکہ مشرکین نے کعبۃ اللہ میں 360 بت رکھے تھے. 360 بت، اندازہ لگائیے کہ ان کا شرک کس انتہا پہ پہنچا ہوا تھا. ہمارے زمانے کے بدعتیوں سے کم از کم اللہ تعالی نے مسجدوں کو پاک کیا ہے. اور تو شرک و بدعت کرتے، لیکن مسجد میں قبر نہیں بنا سکتے. اب جگہ جگہ شروع کیا ہے، کئی محراب کے پیچھے، کئی دیوار کے پیچھے، کونے کانچے میں قبر بنائی. بھئی قبر کا مسجد سے کیا تعلق ہے؟ بخاری میں ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انتقال کے وقت اپنے بیٹے عبداللہ ابن عمر سے کہا، جو بدعتیوں کی مسجد میں نماز نہیں پڑھتے تھے، کہ میری بڑی خواہش ہے کہ ام المومنین حضرت عائشہ اجازت دے دے اور ان کے کمرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر کے ساتھ دفن ہو جاؤ. پوچھ کے آئے، حضرت عائشہ نے اجازت دے دی. فرمایا جب جنازہ لے جانے لگے، چند قدم آگے بڑھ کے پھر پوچھو، اگر وہ پھر بھی راضی نہیں ہے، فردونی الی مقابر المسلمین. بخاری حضرت عمر کا قول، مجھے مسلمانوں کے عام قبرستان میں دفناؤ. یہ تو اگر یہ رسم چل پڑا کہ جی ہر شخص اپنے گھر کے کنارے میں، تو یہ مان لو سارا قبرستان بن جائے گا. اسلام کی مقدس تعلیم ہے، بڑے سے بڑا قطب زمانے کا بدل اور ولی کیوں نہ ہو، اس کی تدفین قبرستان میں ہوگی. حضرت عمر کا اپنا گھر نہیں تھا، حضرت عمر پر کتنے لوگ اپنے آپ کو قربان کرنے والے تھے، لیکن فرمایا جگہ اگر ہے تو رسول کریم کے پیروں میں ہے، اور جب یہ نہ ملی تو پھر وہ جنت البقیع جہاں پورے عالم کے صحابہ و مسلمان دفن ہیں، وہی میری جگہ ہے. اس مسئلے میں بڑی تفصیل ہے، میں کسی موقع پہ کروں گا، کہ بعض بزرگوں کی تدفین جو مسجدوں کے آس پاس ہوئی ہے، یہ کسی عذر یا کسی غلطی کے بنا پر ہے، شرعاً مسئلہ اپنی جگہ اٹل ہے. فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر مسجد کے آس پاس تدفین ہو گئی، مسلمان بادشاہ کا فرض ہے کہ اس قبر اس قبر کو کھیڑے اور مسجد کو بڑھائے اور قبر کو باہر پھینکے، کسی اور جگہ لے جا کے وہاں تدفین کرائے. النجوم الظاہرہ فی تاریخ ملوک مصر والقاہرہ، جل 6 صفحہ 242، تمام فقہاء نے جگہ جگہ جہاں ضرورت کی وہاں لکھ دیا ہے. اسلام میں قبر کا احترام ہے لیکن حدود میں. حقیقت میں قبر کا زیادہ دیر تک وجود نہیں ہے، اس لیے فقہاء لکھتے ہیں کہ جب قبر پرانی ہو گئی، 100 سال گزر گئے، کوئی جان پہچان والے نہیں، دوبارہ وہاں تدفین کر لو. بعض فقہاء نے یہاں غلطی کر کے یہ لکھ دیا کہ وہاں تعمیر کر لو. تعمیر نہیں ہے مراد، دوبارہ تدفین مراد ہے. تعمیر قیامت تک جائز نہیں ہے.
ہاں جو غلط جگہ دفن ہوا ہے وہ ہٹائے وہاں سے، وہ ہٹا سکتے آپ. اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ علماء حق، بزرگان دین، توحید و سنت کے ستارے، وہ اپنے ماتحتوں کو تاکید کر لے کہ کہیں ہمارے مرنے کے بعد ہمیں کسی مسجد کے کونے میں نہ رکھے. بعد میں آنے والے بڑے عقیدت مند ہوتے ہیں لیکن علم والے نہیں ہوتے. اگر عقیدت ہو اور علم نہ ہو تو غلط فیصلے کا سخت اندیشہ ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تعالی مسلمانوں کے دوست ہیں. یخرجہم من الظلمات الی النور، ان کو اندھیروں سے نور کی طرف لے جا رہا ہے. توحید و سنت نور ہے. والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت، اور جو کافر ہے، مشرق ہے، بدعتی ہے، ان کے دوست بھی شیطان ہے. یخرجونہم من النور الی الظلمات، وہ ان کو اسلام سے، توحید سے، سنت سے نکال کر شرک اور بدعت و درگاہوں سے مانگنے کی طرف لے جا رہے ہیں. اولئک اصحاب النار، یہ پکے جہنمی ہیں. ہم فیہا خالدون، یہ دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے. وآخر دعوانا الحمد. یا اللہ جمیع خطیات تقصیرات معاف فرما، مسلمان مرحومین کی بخشش فرما، بیماروں کو صحت شفا فرما، پریشان حالوں کی دعائیں قبول فرما، پورے عالم کے مسلمانوں کی عزت و وقار بحال فرما، ممالک کفر میں مسلمانوں کی حفاظت فرما، اللہ فلسطینیوں کی نجات و رہائی کے اسباب پیدا فرما، ان کو آزاد وطن بنانے کی توفیق عطا فرما، ان کے مقابلے میں اسرائیل کو یا اللہ نیست و نابود فرما، بھارت کے مسلمانوں کو یکا اتفاق و اتحاد و حفاظت و سیانت عطا فرما، وہاں کی فاشی اور ظالم حکومت کو تسنس فرما، ان کے مقابلے میں پاکستان کو عزت وقار، نصرت اور فتح عطا فرما. اللہ امریکہ اور بش کے ظلم اور زیادتیوں سے مسلمان ملکوں کو، بالخصوص بلاد عرب اور پاکستان کو محفوظ فرما. اللہ ان کے غرور و تکبر کو خاک میں ملا، ان کے تمام عزائم جو اسلام کے خلاف ہے اللہ تسنس فرما. اللہ اسلام اور مسلمانوں کے دین کی حفاظت فرما. اللہ دنیا عارضی ہے، آخرت کی بقا اور خوشی بکمال نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و اصحابہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو لوگ آگے آ رہے ہیں جوابات سننے، وہ نمازیوں کا پورا احترام فرمائیں، جلدی بالکل نہ کریں، کھڑے رہے کہیں، بیٹھے رہے، جب نمازی فارغ ہو جائے تب آگے بڑھیں. باقی یہ گزارش ہی کہ ہمارے ہاں الحمدللہ اللہ کے فضل و عنایت سے عظیم الشان مسجد بنی، لیکن جیسے چاہیے ایسے لاؤڈ سپیکر کا نظام نہیں ہے. ہمارے مؤذن صاحب بھی عرصہ دراز سے سرگردان ہیں، بار بار آگے بڑھتے ہیں، کبھی کم کبھی زیادہ. سچی بات یہ ہے کہ یہ لاؤڈ سپیکر ان کے بس سے باہر ہے اور ان کے قابو میں نہیں ہے. نماز کے دوران، واس کے دوران لاؤڈ سپیکر کے مختلف حرکات و سکنات سے مجھے بھی طبعی ملال رہتا ہے. جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے یا یہ نظام جانتے ہیں وہ آگے بڑھے اور اس کو سیٹ کر لے. جس قدر اجر اور ثواب 3 کروڑ کی اس مسجد بنانے میں ملا ہے، انشاءاللہ اتنا اکیلے اس شخص کو مل جائے گا جو ایسا بنائے کہ آرام اور راحت سے نماز، واز، درس کی آواز مسجد کے کونے کونے، ہر جگہ، ہر نمازی کو تسلی اور تشفی سے پہنچے اور کوئی تکلیف اسے نہ ہو. دعا بھی فرمائے کہ جو جن یا مسلط ہے، جو ہمارے لاؤڈ سپیکر اور مؤذن صاحب کو تنگ کر رہے ہیں، وہ بھی ظالم کہیں بدعتیوں کے یہاں چلا جائے اور یہاں معاف کر دے ہمیں. نستغفرک اللہم و نسلک السلام و العافیہ. استغفر اللہ، استغفر اللہ.
عشاء کی نماز کے ساتھ وتر پڑھ لیے اور آرام کرنے کے بعد اٹھے اور نفل پڑھ لیے تو وہ تہجد میں شامل ہے یا نہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ وتر پڑھنے کے بعد رات کے معمولات مکمل ہو گئے، اگرچہ وتروں کے بعد نفل پڑھنا جائز ہے، اسے آپ قیام اللیل کہیں یا تہجد، لیکن بہتر نہیں ہے. سنت کے مطابق یہ کہ جب آپ کو نفل پڑھنے تھے تو وتر چھوڑ دے دے، اور جب وتر پڑھ لیے تو اب نفل نہ پڑھنا بہتر ہے. میرے تایا جناب غیاث الدین فاروقی کا لندن میں اور دوست کے والد کا ملتان میں انتقال ہو گیا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. سورہ کاف کی آیت نمبر 9 میں والرقیم کے کیا معنی ہے؟ رقیم لکھی ہوئی تختی کو کہتے ہیں. اصحاب کاف جب غائب ہو گئے تو دقیانوس نے ان کے نام کی دو تختیاں بنائی، ایک غار کے منہ میں لگایا اور ایک خزانے میں رکھا کہ اگر کسی زمانے میں یہ لوگ نکل آئے تو اس زمانے کا بادشاہ ان کو سزا دے دے. حضرت تقریباً دو جمعے پہلے آپ کا شرک کے موضوع پر بیان ہوا تھا، یعنی جس جمعے کو رضا خانیوں کے خلاف کتاب شائع ہوئی. حضرت اسی جمعے کے بیان کی تمام کیسٹیں خراب ہیں اور ریکارڈنگ بھی سب کیسٹوں کی خراب ہے. حضرت آپ اپنے ریکارڈنگ کے عملے کو تاکید کریں. میں نے ان کو بہت دفعہ تاکید کی، اب آپ ان کو غیرت کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو غیرت دے. کہیں غیرت بکتی ہو تو ان کے لیے 250-300 کی خرید کے دے دیں گے. ان میں غیرت نہیں، حیا نہیں ہے، اور نہ ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے وہ کس مقصد کے لیے ہو رہی ہے، اور مسلمانوں کے بجائے فائدے کے نقصان کرنے کے انہیں کیا ملے گا. ان کے لیے آپ دعائے ہدایت فرمائیں کہ ان میں غیرت آئے جس شوق اور استقلال سے آپ سنتے ہیں، یہ شوق ان کو بھی ہو تو آپ کو تکلیف نہیں ہوگی. ساری خوشیاں نصیب نہیں ہوتی ہے نا، پھر ایسے عملے میں ایسے افراد کا ہونا بھی ضروری ہے. لکھا ہے کہ حدود کے مسئلے پر مستقل کتابیں لکھی گئی ہے. فرخ شاہ کے لیے دعا کرائے آمین. بہت لمبی چھوڑی باتیں لکھنے کی ضرورت ہے، مختصر لکھنے کی عادت سیکھو. اگر رشتہ دار شریف پردہ نہیں کرتے تو ان کے ساتھ تعلقات قائم رکھے، یعنی تعلقات منقطع کر سکتے ہیں. اگر رکھے تو اس خیال سے کہ اللہ تعالیٰ انہیں پردے کی توفیق دے، وقتاً فوقتاً آپ ان کو سمجھاتے رہے کہ یہ خلاف شرع ہے، گناہ ہے. اس نظریے سے تعلقات جاری رکھنا، تبلیغ کا ثواب ملے گا انشاءاللہ. اگر مسجد میں تحیت المسجد پڑھ لی اور باہر نکلے، واپسی پر دوبارہ وضو بنایا تو دوبارہ پڑھ سکتے ہیں. ہر دفعہ مسجد آنے کا جب وقت صالح ہے، یعنی نفلوں کا وقت ہے، تو آپ تحیت الوضو مسجد پڑھ سکتے ہیں. وہاب نجدی کے حالات و واقعات. وہاب کا لفظ غلط لکھا ہے آپ نے، اس کا نام محمد ابن عبد الوہاب ہے. آپ پہلے نام سیکھے پھر جواب سن لیں. شوال کے 6 روزے حدیث مبارک میں آئے ہیں، لیکن وہ حدیث ائمہ کے ہاں قابل اعتراض رہی ہے. امام ابو حنیف اور امام مالک نے اس کے صحت کا انکار کیا ہے. حدیث شریف میں تو عصر کے بعد نفل کا ذکر بخاری میں موجود ہے، لیکن امت کا اس پر اتفاق ہے کہ عصر کے بعد کوئی نفل جائز نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ تمام صحابہ نے پڑھایا، امام کوئی نہیں بنائے. حضرت کے ہوتے ہوئے امام نہیں بن سکتا. قرض کی وجہ سے پریشان ہو، کثرت سے استغفار کرے، خیر ہو جائے گی. انہوں نے دعائیں دی ہے، اللہ آپ کو ہمارے سروں پر سلامت رکھے اور آپ کی وفات فرمائے. درزیل دو سوالات جواب فرما کر. اچھا جی، بیمہ یا انشورنس کروانا حلال ہے یا حرام؟ زندگی کا تو بالاتفاق حرام ہے. عام طور پر علماء کرام فتویٰ دیتے ہیں کہ اور بیمہ بھی ناجائز ہے. ہمارے استاذ مولانا مفتی ولی حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کاروبار کار، گاڑی، مکان، بلڈنگ، کارخانہ، فیکٹری، زمین، جائیداد کا جائز ہے. حرام یا حلال کی تمیز کے بغیر غریب کی مدد کرنا یا فلاحی کاموں میں چندہ دینا کیسا ہے؟ نہیں، تمیز تو ضروری ہے، تاہم مدد جب آپ کریں گے ثواب ملے گا آپ کو. سورت مزمل پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ اللہ کی کتاب کی سنت ہے، ابتدائی نازل ہونے والوں میں سے ہیں، اور بھی بہت خیر و برکت کا باعث ہے. میں بے روزگار ہوں، میرے لیے حلال روزگار، بس یہی سورت مزمل پکڑو نا، یہی تو خزانہ ہے. غیر دیوبندی اور غیر مقلد کے ایک دوسرے کے بیچ نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ سچی بات یہ ہے کہ غیر مقلد کی اقتداء میں نماز نہیں ہوگی، کیونکہ فقہ اور فقہا کا منکر ہے. فقہ اور فقہا کا منکر کافر ہے. قاری عبدالباسط جدے میں ہوتے ہیں، ان پتہ نہیں صاحبزادہ قاری عبدالباسط،
مجھے ان کے بارے میں معلومات نہیں، میں قاری صاحبان کو کم جانتا ہوں. اگر کسی شخص کا انتقال رمضان میں یا جمعے کے دن ہو تو کیا اس کی قبر کا عذاب، اللہ اس کے ایمان پر اگر خاتمہ ہوا ہے تو عذاب معاف ہو جائے گا. میں نے ایک مسجد میں نماز پڑھی جہاں کے امام صاحب مفتی رشید کے پیروکار تھے، انہوں نے جمعے کے خطبے میں فرمایا کہ فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا بدعت ہے. یہ مفتی رشید صاحب کے بدعات میں سے، یہ وہ بدعت ہے جو مفتی صاحب ساتھ لے گئے اور پیچھے بھی گن چھوڑ گئے. حقیقت یہ ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے مسلک میں فرض نماز کے بعد بال اتفاق دعا رائج ہے، اور اس کا انکار کرنا بدعتیوں کا طریقہ ہے. جمعہ اور عید کے دن غسل کرنا سنت ہے، قریب واجب ہے. کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ علم حاصل کرو؟ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد پر فرض ہے. یہ تو صحیح ہے کہ ہر مسلمان پر فرض ہے، عورت کا نام اس میں نہیں ہے. تو مسلمان میں عورت بھی آ جائے گی. چار رکعت کی فرض نماز میں اکیلے پڑھنے والا اگر تیسری یا چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورج بھی ملا لے تو کیا وہ سورت درمیان میں چھوڑ کر رکو میں جا سکتے ہیں یا سورت مکمل کر کے؟ سورت مکمل کر کے جائیں، چھوڑ کیوں رہا ہے؟ کیا قرآن خوانی کرنا صحیح ہے؟ بالکل درست، عین سنت کے مطابق ہے. شرعی داڑھی والے امام کی موجودگی میں بغیر داڑھی والے کے پیچھے نماز پڑھنا ناجائز ہے، جو پڑھی گئی دوبارہ پڑھی جائے گی. پتہ یہ کرنے کے ایک شخص حلال طریقے سے روزی کماتا ہے لیکن نماز اپنی مرضی سے پڑھتا ہے، کبھی پڑھتا ہے کبھی نہیں، نماز کا گناہ اس کے ذمہ ہوگا. زلفے رکھنا، گنے ہونا یا بال چھوٹے کروانا، دونوں طرح سنت ہے. میری والدہ اور والد، میری بہن بھائی سب بیمار ہے، اللہ سب کو صحت و شفا عطا فرمائے. روافض سے بات ہوتی ہے تو ان کو قائل کرنے کے لیے علی کے حوالے سے دلیل دی جاتی ہے، جبکہ ہم حضرت ابوبکر عمر کے حوالے دیتے ہیں. خیال یہ ہے کہ اگر ہم نے حضرات شیخین کے حوالے سے بات کی تو وہ بھی ادبی کرے گا. دونوں صورتیں صحیح ہیں. بہرحال ان سے کیا ادب کا تقاضا ہے، مسئلہ بیان کرو. اب حضرت ابوبکر عمر ان کے ادب کے محتاج نہیں ہے. میلاد بدعات میں سے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد نہ انبیاء علیہ السلام نے، نہ صحابہ نے، نہ بزرگوں نے 656 کے بعد موصل شہر میں ایجاد ہوئی ہے. 12 ربیع الاول وفات کا دن ہے، ولادت 9 کو ہے. میں بیمار رہتا ہوں، اپنے لڑکے کے ساتھ عمرہ ادا کرنے جا رہا ہوں، لیکن میری بیماری کی وجہ سے حرام کا زیادہ دیر تک پابندی نہیں کر سکتا. کیا میں جدہ یا میقات سے احرام باندھ سکتا ہوں؟ بہتر یہ ہے کہ آپ یہاں سے مدینہ منورہ جمعرات کی فلائی کر لیں. مدینہ منورہ سے پھر 2-2.5 گھنٹے لگ جائیں گے، اور وہاں سے بھی اگر آپ فلائی کر لیں تو اور آسانی ہو جائے گی. اور اگر آپ جدہ تو پھر جدہ ہی کی نیت سے جائے، عمرے کی نیت سے نہ جائے، کیونکہ مکہ مکرمہ جانے کے لیے جدہ احرام میں اندیشہ ہے کہ دم لازم آ جائے گا. بس آپ یہ عہد کریں کہ مجھے جدہ جانا ہے، اور جدہ پہنچ کر کے پھر آپ وہاں سے احرام باندھیں. مسئلہ یہ کہ زمین مالک مسلمان جبکہ کسان کافر ہے، زمین شرعی ہے تو اس کا عشر کیسے نہیں؟ زمین کا عشر تو مالک پر ہے، کسان پر تو نہیں ہے. مال تجارت کی زکات کرے وہ خرید سے ادا کرے یا قطیم و فروغ سے؟ جس وقت زکات کا وقت ہوگا اس وقت جو بازار نرخ ہوگا. کیا 15 شعبان کی رات کی عبادت کی کوئی حیثیت ہے؟ کوئی نہیں، یعنی مخصوص عبادت نہیں ہے. مبارک رات ہے، عام راتوں کی طرح عبادت. اس رات کے لیے شریعت نے کوئی علیحدہ شیڈول نہیں دیا ہے، علیحدہ روایات من گڑت ہے. لکھا ہے کہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب امیر جمعیت علماء اسلام سیاست میں کافی مہارت رکھتے ہیں، دینی علمی بصیرت موصوف کی کیسے؟ بہت عمدہ ہے، بہت سارے مسائل میں وہ ہم سے آگے ہیں، پیچھے نہیں ہیں. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں تہبند استعمال کیا تو رسول کریم کے اس تہبند پہننے والے سنت کو کیوں نہیں اپناتے؟ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے شلوار پسند فرمائی اور اس کو لباس الحیا فرمایا. اس کے بعد صحابہ کرام ہمیشہ شلوار پہنتے تھے، خاص کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ. جنت میں پہلے ابو بکر صدیق جائیں گے یا حضرت بلال؟ حضرت ابو بکر. ایسی کوئی حدیث جب آ حضرت جنت میں جائیں گے تو اونٹ کی رسی حضرت بلال کے ہاتھ میں؟ مجھے معلوم نہیں ہے ایسی کوئی روایت. فہیم عباسی کے دل کا آپریشن ہوا، اللہ صحت و زندگی عطا فرمائے. جانوروں کو حضرت سلیمان کی قسم دینا ناجائز ہے، اللہ کے سوا کسی کی قسم دینا لینا منع ہے. دیوبندی 12 ربیع الاول کو بدعت ہو کہ ہاں محفل میں جا کر تقریریں کر ان کی دعوت پر، یہ کیسے ہے؟ منع ہے. میری کمر میں درد رہتے، اللہ صحت شفا دے. ورفعنا لک ذکر، کثرت سے پڑھو خیر ہو جائے گی. رافضی کی کسی ایسی کتاب کا نام جو عام شخص کی سمجھ میں آ جائے لیکن مد مقابل بھاگ جائے. آج کل ہمارے یہاں سے 40 مسائل
امام جو اس مسئلے کہتے ہیں مولانا عبد الشکور لکھنوی کی کل چھپ کے آئی کتبخانے میں رکھی ہے وہ خرید لو، 40 مسئلے شی ہو گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش کی اصل تاریخ کیا ہے؟ 9 ربیع الاول. کیا علی بخش نام رکھنا صحیح ہے؟ جائز ہے؟ مناسب نہیں ہے. مشرکین و بدعتیوں کی تائید ہو رہی ہے. اردو دان لوگوں کے لیے کون سا فتاوی مفید ہے؟ مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب مفتی اعظم ہند کی کتاب کفایت المفتی اچھی. سلام دعا کے بعد عرض ہے کہ مساجد کے اندر نعرے لگانا جائز ہے؟ مناسب نہیں، مسجد میں نعرے لگانا منع ہے. اگر کوئی شخص روزے کی حالت میں کسی جانور یا مردے کے ساتھ جمع کر لے تو کفارہ واجب ہو جائے گا. روزے کی حالت میں کسی جانور یا مردے کے ساتھ جمع کر لے کفارہ واجب نہیں ہوگا یا ہوگا؟ یہ ایک علیحدہ بات ہے، گناہ کبیرہ اور اکبر القبائر ہے، روزہ یقیناً ٹوٹ جائے گا. اللہ تعالیٰ نے جب شیطان کو سجدہ کرنے کو کہا تو اس وقت آدم میں روح ڈالی تھی. جیا کنز الدقائق صف 29 احکام الامام والاقتدام میں عورت کے بارے میں لکھا ہے کہ ولا یحضرن الجماعات، عورت ہے کسی بھی جماعت پہ شریک نہیں. اتنی اہم اعظم عبادت سے بوجھ فرد روک دیا گیا، پھر بنات جو عورتیں پڑھتی ہیں ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ نماز با جماعت میں خواتین کا آنا اب بھی حرام، گناہ کبیرہ ہے، اور خواتین کے علیحدہ پردے کے ساتھ مدرسے بنانا اس زمانے کا فریضہ ہے. کیا خاتون شریف پردے میں محرم کے ساتھ کار چلا سکتی ہے؟ نہیں، خاتون ایسا کوئی کام نہیں کر سکتی جس میں کبھی بے پردگی ہو سکتی ہو. کوئی شخص 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت کے بعد ایک طرف سلام پھیرے، فوراً یاد آئے، فوراً نماز جاری رکھے، اخیر میں سجدہ سہو کر لے. کیا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا؟ بخاری شریف کے صحیح حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ موجود ہے. سایہ نہ ہونے کی حدیث جھوٹی ہے. تسبیحات شہادت کی انگلی سے پڑھنا چاہیے یا چھوٹی انگلی سے؟ تسبیحات شہادت کی انگلی پورے دائیں ہاتھ کے پوروں سے پڑھی جائے گی. کیا ماں اپنے بچے کو ماہواری کے دوران قرآن پڑھا سکتی ہے لیکن پوری آیت نہیں، آدھی آدھی پڑھ کے چھوڑ دے؟ میری بیٹی انیقہ جبین کا ریڑھ کی ہڈی کا آپریشن ہونا ہے، اس کی صحت اللہ صحت زندگی عطا فرمائے. فجر کی اذان کے بعد اور جماعت سے پہلے وتر کی قضا نماز فرض کی قضا کر سکتے ہیں؟ وہ تو جو وتر رہ گئے ہیں تو جب تک وہ نہیں پڑھے آپ کی فجر ہوگی نہیں، سب سے پہلے وتر پڑھ لیں. باہر ملک رہنے والے کیا پاکستان زکات کی رقم بھجوا سکتے ہیں؟ جی ہاں. جہاں میں شادی کرنا چاہتا ہوں وہ میری نہیں ہو رہی ہے، کوئی آیت یا وظیفہ بتا دے. زور لگا وہ چاہیے، راتوں کو اٹھو، تہجد شوق سے پڑھو. اور قد شغفہا حبا انا لنراہا فی ضلال مبین کی کثرت کر لو. بعد گزارش عرض ہے کہ عیسیٰ یہ کاروبار بھی بہت چیزیں بتا دیں. سمعت فیکم قول الذی نقل وان البخاری وثلاثۃ اشخاص من بخاری لسانی ورسالی ھذا یعنی یقول کمثلک احمق الذي ليس ولد من ابيه بل ولد من الحمار هم يتقولون هكذا. الحمد لله رب العالمين، نستغفرك اللهم ونسالك السلام والعافيه. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. جن بیماروں کی صحت کے لیے کہا گیا اللہ انہیں صحت دے، ان کا آپریشن ہونے ہیں اللہ انہیں زندگی اور شفا کامل عطا فرمائے، جو مرحومین ہو چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے پسمندگان کو اللہ اجر و صبر دے. مسلمانوں کے انفرادی، اجتماعی، ملکی، بیرونی دنیا کی پریشانی دور فرمائے. اللہ اسلام کو اور مسلمانوں کو ہر جگہ عزت و وقار نصیب فرمائے. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.